अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आवर न्यूज़ के प्रोग्राम इंसाफ कॉन्फ्रेंसी में मैं हूं आपका मेज़बान अदनान अली मुर्तज़ा। नाज़रीन, आज एक अफसोसनाक वाक़े से आपको आगाह करते हैं। ये वाक़या गुज़श्ता रोज़ जुम्मा नमाज के बाद सियालकोट वज़ीराबाद रोड पर वाक़े राजको लेदर गारमेंट फैक्ट्री में पेश आया। नाज़रीन, इस फैक्ट्री का जनरल मैनेजर एक श्रीलंकन था, जो कुछ लोग कहते हैं हिंदू था, कुछ लोग कहते हैं ईसाई था, बहरहाल गैर मुस्लिम था। लेकिन यह है कि वो टाइम का पंचुअल था, टाइम पे आता, लोगों से काम लेता, जिसकी वजह से अक्सर जो लोग थे उससे नाखुश थे कि वो टाइम काम पूरा लेता था उनसे। बल्कि सुनने में तो ऐसा भी आया है कि कुछ दिन पहले फैक्ट्री मालिक से भी उसकी किसी मामले में तूतड़ा हुई थी। बहरहाल वाक़या ऐसा है कि गुज़श्ता रोज़ मतलब जुम्मा नमाज के बाद का, वो लोग ये कहते हैं कि एक कागज़ पर या हुसैन लिखा हुआ था और शायद दुरूद शरीफ लिखा हुआ था। वो कागज़ इसने फाड़ कर फेंक दिया। अब ये तो गैर मुस्लिम था ना, पता नहीं किस सेंस में इसने फेंका, कागज फाड़ा। उस पर लोगों ने, जो हमारे मुसलमान भाई हैं, पता नहीं इन ये जो सैकड़ों लोग थे इनमें से कितने लोगों ने जुम्मा नमाज भी पढ़ी होगी या नहीं, बहरहाल उन्होंने इस पे फतवा लगा दिया और उस श्रीलंकन जनरल मैनेजर को मारा। इन लोगों ने इतना तशद्दुद किया, उसको बरहना करके, उसको मार के उसको मार दिया, उसको जान से मार दिया। सिर्फ जान से मार देना ही काफी नहीं, जान से मारने के बाद उसको रस्सियां बांध कर उसको घसीटा गया, उसको सड़कों पर घसीटा गया। शहर में, पूरे शहर में जो है लोगों ने एक तूफान मचा दिया था कि कलमा पढ़ रहे हैं, नारा मार रहे हैं और उस शख्स को कह रहे हैं। नाज़रीन, क्या हमारा इस्लाम इजाजत देता है इस चीज की कि आप किसी इंसान को इतनी बेदर्दी से मारो? कहीं पे ये नहीं कहा गया हमारे मजहब में कि मुसलमान का एहतराम करें। वहां पर जो चीज बार बार कही जा रही है वो है इंसानियत का एहतराम, इंसान का एहतराम। देखिए नाज़रीन, ये जो बेहुरमती है, कुरान पाक की बेहुरमती, आप और हम अपने आसपास देखें, हमारे पास जो गंदगी, कूड़े के ढेर पड़े होते हैं, वहां पे भी कई मर्तबा ऐसी चीजें देखने को मिलती हैं। लेकिन वहां से तो हम लोग मुसलमान नहीं बनते, वहां तो हम किसी पे फतवा नहीं लगाते कि ये वाजिबुल कत्ल है जिसने ये गंद के कूड़े में फेंक दी है। वहां से तो उठा कर भी बहुत कम लोग वहां से उठा के उस कुरान पाक जो हमारे लिए मिसल रहा है उसको चूम कर किसी जगह पे अड़ा देते हैं। लेकिन वहां पर भी उसको जिसने फेंका है उसकी तहकीक कोई भी नहीं करता। अब नाज़रीन, ये जो शख्स था जिसको आग लगाई गई, कहते हैं कि वो शख्स एक एक आदमी से माफी मांग रहा था, रो रहा था, जब उसको मार रहे थे, नंगा कर दिया था उसको, एक अंडरवेयर में उसको घसीट रहे थे रस्सियां बांध के, उसके मुंह को मार के उसका मुंह बिगाड़ दिया था। वो शख्स एक एक आदमी के पांव पकड़ रहा था कि मुझे माफ कर दो, मुझे नहीं पता मेरा कसूर क्या। वो तो इनसे अपना कसूर भी पूछ रहा था, मगर हमारे शेर दिल मुसलमानों ने उसकी एक न सुनी और पूरे शहर में, पूरे रोड के ऊपर तूफान था। लोग बसों पे, ट्रकों पे नारे मार रहे थे, उसको आग लगा रहे थे, उसको घसीट रहे थे और तमाशा देख रहे थे इंसानियत का। एक इंसान को जलते हुए देख रहे थे उसका नाज़रीन, इस सिलसिले में हमने बहुत सारे दोस्तों से बात की। एक दो वकला हजरात के इंटरव्यू भी आपको दिखा रहे हैं। हाशिम सना एडवोकेट, उन्होंने इस बारे में क्या कहा। जी अदनान, बिल्कुल ये जो सियालकोट में कल वाक़या हुआ है इंतहाई अफसोसनाक है, बल्कि इंसानियत भी इस पर शर्मिंदा है कि एक गैर मुस्लिम बाशिंदे को, जो कि एक फैक्ट्री में मैनेजर था, उसको बेदर्दी से इस्लाम के नारे लगाकर ना सिर्फ इबरत का निशान बनाया गया और उसको कत्ल करके उसकी लाश को जला दिया गया
یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہوا ہے. اس سے ہمارے پوری دنیا میں مسلمانوں کا امیج خراب ہوا ہے. اچھا نہیں اثر پڑا. ہمارا مذہب دین اسلام ہے جو کہ سلامتی کا مذہب ہے. ہم اسلام کے پیروکار کہلائے جاتے ہیں کہ جہاں سب کو سلامتی ملے گی، ہر مسلمان غیر مسلم کو، کیونکہ اللہ معاف کرنے والی ذات ہے. توبہ کا دروازہ ہر وقت کھلا ہے. ہو سکتا ہے کہ کبھی کسی بھی مرحلے پر وہ مسلمان ہو جاتا، اس سے اگر غلطی ہوئی تھی وہ معافی مانگ لیتا، تو اس کا یہ تمام یہ خود فیصلے کرنا، قانون کو اپنے ہاتھ میں لینا اور ایک انتہائی انسانیت سوز مظالم کر کے اس کو ایسے منظر عام پہ لا کے اس کو تشدد کر کے جلانا، یہ قطعاً نہ ہمیں مذہب اجازت دیتا ہے، نہ ہی کوئی اسلام، نہ ہی ہمیں کوئی قانون اجازت دیتا ہے اس بات کی کہ ہم ایسا کوئی عمل کریں. ملک سلیم کوثر ایڈوکیٹ، انہوں نے اس بارے میں کیا کہا؟ پاکستان میں رہنے والا ہر مسلمان ناموس رسالت کے لیے جان قربان کرنے کو تیار ہے، مگر حضور کی تعلیمات میں برداشت، درگزر اور معافی کی بھی بڑی اہمیت ہے. افسوس یہ ہے کہ ہم اس کو نظر انداز کر کے انتہا پسندی کی طرف چلے گئے ہیں. جو کچھ سیالکوٹ میں ہوا ہے یہ قابل افسوس ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. ہمیں تو درس دیا گیا ہے شفقت کا، محبت کا، انسانیت کے ساتھ محبت کا درس دیا گیا ہے ہماری تعلیمات میں، لیکن ہم نے اس کو نظر انداز کر دیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس آدمی کو تو علم بھی نہیں ہوگا کہ وہ کیا کر رہا ہے، وہ جانتا بھی نہیں ہوگا کہ اس سے کیا جرم ہوا ہے، اور ہم نے اس کو اتنی بڑی سزا دے دی ہے جس سے نہ صرف ہمارے مذہب کی بدنامی ہوئی ہے بلکہ پاکستان کی بدنامی ہوئی ہے، اور مجھے ڈر ہے کہ اس کے نتائج بہت ہی زیادہ خراب ہوں گے ہمارے ملک کے لیے. لیکن ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ایک انسان بھی ہیں ہم. مسلمان ہونا بالکل، آپ دیکھیں کہ ہمارے حضور پاک نے تو کیسے جو ان لوگوں نے ان پہ گند پھینکا، انہوں نے انسان ہے جو ایک انسان کو معاف نہیں کر سکتے، جو معافی مانگ رہا ہے جو غیر مسلم ہے، جس کو پتہ بھی نہیں ہے. دیکھیں قصوروار وہ ہوتا ہے، اللہ پاک بھی اس شخص کو معاف کر دیتا ہے جو لا علم ہو، کوئی جرم کرنے سے لا علم ہو. اگر ہم نے کوئی کسی قسم کے بھی کوئی ہم نے غلطی کر لیا جس کے بارے میں ہمیں پتہ نہیں ہے، اللہ پاک بھی کہتا ہے کہ جب اس کے بارے میں پتہ ہو تب آپ غلطی کرو، اس کی آپ کو سزا ملے گی. یار وہ تو ایک غیر مسلم شخص تھا، اس کو پتہ نہیں اس بارے میں معلوم تھا یا نہیں تھا. ایک غیر مسلم جو ایک فیکٹری میں ہزاروں لوگوں کے درمیان اکیلا ہے، وہ ان لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے کیسے پرانی آیات کو پھاڑ سکتا ہے، پھینک سکتا ہے، اس کو تو پتہ بھی نہیں ہوگا اس چیز کا. بہرحال یہ اگر کوئی بے حرمتی کرتا ہے اس کی سزا کا بھی ایک طریقہ ہے، کوئی قانون ہے، کوئی عدالت ہے، کوئی شریعت ہے. یہ نہیں ہے بغیر تحقیق کے اس کو مار دیا جائے. کیا سری لنکن جو اس شخص کی فیملی ہے، کیا وہ ہمارے مسلمانوں کا لحاظ کرے گی؟ کیا سری لنکا میں رہنے والے ہمارے پاکستانی مسلمان جو ہیں کیا وہ محفوظ رہیں گے وہاں پر؟ یا سری لنکن جو مسلمان ہیں، سری لنکا میں بہت بڑی تعداد میں مسلمان ہیں، کیا وہ لوگ محفوظ رہیں گے؟ ان کے اوپر نہیں اس قسم کا کوئی ظلم ہوگا؟ بہرحال یہ ایک افسوسناک واقعہ تھا جو ہم نے آپ سے شیئر کیا. اس میں آپ دیکھیں کہ ایک شخص کو، ایک انسان کو، ایک زندہ شخص کو مار کر قتل کیا جاتا ہے، اور پھر مارنے کے بعد اس کی لاش کو گھسیٹا جاتا ہے، اسے آگ لگا دی جاتی ہے. یہ کسی مذہب میں بھی اس چیز کی اجازت نہیں ہے. بہرحال اللہ پاک ہم سب پر رحم کرے، ہمیں معاف کرے، خاص طور پہ ان لوگوں نے جنہوں نے یہ حرکت کی، اللہ پاک انہیں بھی معاف کرے. اور حکومت سے ایک مطالبہ ہے کہ ایسے لوگوں کو ضرور سزا دینی چاہیے جنہوں نے اس واقعے میں جو آگے رہے. سی سی ٹی وی میں دیکھے جا سکتے ہیں، ویڈیوز میں دیکھے جا سکتے ہیں. خیر ایک مقدمہ تو درج ہونا چاہیے کسی بھی قسم کا. اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت لیں گے آئندہ کسی اور پروگرام کے لیے. اللہ نگہبان.